کمسن کو ملے ولولا محمد ہر ایک جوان کو علی اکبر سجگر دے ماؤں کو سکھا سانیے زہرا کا سلیقہ بہنوں کو معصومہ کی دعاؤں کا اثر ہے مولا بے جرم اسیروں کو رہائی کی خبر دے غم کوئی نہ دے ہم کو غم شبیر کے سوا شبیر کا غم بانٹ رہا ہے تو ادھر دے اللہم صلی علی محمد و آل محمد صلوا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری بابا جی بلا نعرہ حیدری آرام کا کہیں نام نہ تھا جب سے علی ہے اس نام کی تصدیق بھرے کون نے کری جبریل کا استاد ہے خالق کا ولی ہے سب سارے کونین کا خالد ادنی ہے جہاں خالق خدا نے پیدا کیا تھا اس وقت مکہ مولا سلام رکھے پھر بادشاہ مولا حکم مالے جی انشاءاللہ ماتم داری بھی ہو سکے کیونکہ درد نوکر ہے اوقات تو زیادہ مالتا نے رب لا چھوڑے احسان ہے پاک سید آلی اولاد مالک سادان دے بھی روز دے رکھے اور بالخصوص سارے سواب کی مجلس ہی میرے مرشد آدھا سرکار اور نو بہار صاحب مالک مزید درجات بلند فرمائے اور مالک سادات میرے وسط رکھے اور جتنے بھی سادات و مومنین قدم قدم گر کے آئے مالک قدم قدم عبادت شمار فرمائے صلوات پڑھو بآوازِ بلند بس اجازت سرکار یہ نگینہ دل یزدان میں جڑا لگتا ہے یہ نگینہ دلِ یزدان میں جڑا لگتا ہے عرش بشر کے قدموں میں بڑا لگتا ہے امِ لیلہ نے عقیدت سے کہا امِ رباب سے تیرا اصغر میرے اکبر سے بڑا لگتا ہے سبحان اللہ مالک سلامت رکھے سرکار چند بادشاہ تو حکم ہے
کیونکہ ایک نے نعت پڑھی ہے ابن احمد علی حاکم صاحب نے لکھی ہوئی بہت پیاری نعت ہے احمد حکم کے مطابق جو شیر پڑھ سا اور سرکار بسم اللہ سلوات پڑھو بابا سے بولنا قلم روک بے لگام نہ بن سرکار بسم اللہ قلم روک بے لگام نہ بن صحیح سیرت پہ چل منکر امام نہ بن بسم اللہ صحیح سیرت پہ چل منکر امام نہ بن تیرے وجود کے اندر ہے علی کے گھر کا نمک علی سے کر کے عداوت نمک حرام نہ بن مالک سلام علیکم بسم اللہ کچھ احزاد ہے میرے تو بعد سے زیادہ موجود ہے انشاءاللہ میں بعد اپنی جو پوری کرے سب ماتم داری والے سلامت رکھے سخن کی وراثت ہے سخا سخا کی وراثت ہے عطا سخائن کی وراثت ہے عطائن کی وراثت ہے سخائن کی وراثت ہے عطائن کی وراثت ہے سانی سنا کے میں بادشاہ ہوں تو دعا کی علی کے ہے یہ گھر والے توجہ نام مولا علی کے ہیں یہ گھر والے وفا کی وراثت ہے بسم اللہ مالک سلامت رکھے ہاتھ جا ہے علی سلامت رہو میرے سامنا جاننا محمد والے محمد کتنے بڑے کریم ہیں یہ پتھر مار کی وراثت ہے دعا کی وراثت ہے سلام پڑھو بابا سے بلند مالک سلامت رکھے بہت بڑا شیر بسم اللہ مالک سلامت رکھے مالک صحت کاملہ عطا فرمائے قرآن ہے ڈیوٹی گزار ہیں بادشاہ ہمیں گھر دے مالک سلامت رکھے میرے بھائی زہد عباس بلند صاحب وہ ہستی ہو خدیجہ کی وہ زہرا ہو کنب ہو سبحان اللہ وہ ہستی ہو خدیجہ کی قدسی ہے لوگو حیاء کی وراثت ہے بسم اللہ مالک سلامت رکھے بسم اللہ وہ ہستی ہو خدیجہ کی وہ زہرا ہو کنب ہو گواہ قدسی لوگوں
اپنے بھی لباس تے میری پاس ہے رہوار دی گردن میرے ہگا دی ول ول بسم اللہ ہاتھ کرام اٹھ گئے چکر دی دے مکھ مار گیا زینب دا سر رکھ رہوار دی گردن میرے ہگا دی ول ول لہدا نا دیکھے وچ بن دے پیو سگرا ہاتھ کرام اٹھ گئے او چٹگا دی دے ہاتھ کلم اٹھ گئے چٹگا دی دے مک مان گیا سیدا دا لہوار دی گردن تیرے ہگا دی ول ول میں تو کھڑ جل گھوڑا ہے والوں پاسے جتھے ہو بے حجوم صفادہ میں کو زین تو لادا ہے بنا دیکھے میں جبن دے پیو سگرہ